सफ़र का ही महीना है जी। और एक भाई का सवाल सफ़र के हवाले से है, महीने के हवाले से है कि आम तौर पे मुसलमानों में और ख़ास तौर पे सूफी अकराम बुज़ुर्गों में, आलिम दीन में भी, शायद मौलवियों में भी इस महीनों को मनहूस समझा जाता है। इसकी कोई दलील भी मौजूद है और आपका इस पे क्या मौक़िफ़ है? कोई दलील नहीं है जी इसकी, इसके उलट दलाइल जरूर मिलते हैं। इस्लाम में तो कोई चीज नहुसत नहीं है। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, अगर नहुसत होती किसी चीज में तो 3 चीजों में होती, बीवी में, मकान में और सवारी में। और उसकी भी डिटेल बता दी, यानी बीवी का नाफरमान होना, मकान का तंग होना और सवारी का भी नाफरमान होना, घोड़ा हो या आजकल आए दिन ही उसके यानी वो इंजन खुला रहे, गाड़ी हो या तो। लेकिन इसमें भी नहीं है। मेरा इस पे यूट्यूब पे क्लिप है, क्या बीवी में नहुसत है, वो आप देख लें। इस्लाम तो इन तवहमात के खिलाफ है। सूरह बनी इसराइल में 10 कमांडमेंट्स आई हैं, उसमें 9th कमांड है सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 36, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वला तकफु मा लैसा लका बिही इल्म। इंसान किसी चीज की पैरवी उस वक्त तक मत कर जब तक तेरे पास इल्म ना जाए। इन्न समअ वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला। बेशक कान, आंखें और अक्ल, दिल हो या दिमाग कोई भी, इसके बारे में पूछा जाएगा। इन इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करके तुमने हक बात तक पहुंचने की कोशिश क्यों नहीं की। ये अकीदा के जी, एक गाय है, उसने एक सींग पे जमीन उठाई हुई है, जब थक जाती है दूसरे पे उठाती है तो जल्जला आ जाता है, इसको तो नहीं कुरान सपोर्ट करेगा। इसी तरीके से जी, काली बिल्ली रास्ता काट दे, कोई दलील है इसके पीछे? कुरान कहता है उलूम 2 ही है। नंबर 1 रिवील्ड नॉलेज, किताब और सुन्नत का इल्म, ठीक है, जो कुरान पाक में आया ना कि उल्लाह बितु मिनहा जमीआ फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदा। ए आदम और उसकी औलाद जमीन पर उतर जाओ, अब जब कभी कोई हदायत की बात मेरी तरफ से आएगी, जो इसकी पैरवी करेगा उसे ना कोई खौफ होगा ना गम, जो इसका इनकार करेगा वही लोग हमेशा रहेंगे दोजख में। ये होगा रिवील्ड नॉलेज। और एक्वायर्ड नॉलेज का भी सूरह बकरा में जिक्र है, वअल्लम आदम अल-अस्मा कुल्लहा। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हर चीज के नाम सिखा दिए थे। जब भी आपको डिस्कवरी करते हैं, नाम रखते हैं ना, जितनी साइंस की तरक्की हुई है पहले नाम रखे गए ना। कोई भी चीज हुई है, लोहा दरियाफ्त हुआ है तो लोहे का नाम रखा है, गोल्ड दरियाफ्त हुआ है गोल्ड का नाम रखा है, हर चीज का, पेट्रोल निकला पेट्रोल का नाम रखा, फिर आगे सारे मामला चलते चलते आज देख लें साइंस कहां तरक्की कर गई है। तो इस्लाम 2 उलूम को मानता है, रिवील्ड नॉलेज वही का इल्म, और एक्वायर्ड नॉलेज द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स इज नोन एज साइंस। तीसरा कोई इल्म नहीं है जी। पेट्रोल आग को भड़का देता है, ये कुरान में कहीं नहीं है, लेकिन कुरान ही के तहत ये एक्वायर्ड नॉलेज है, हमने तजर्बे से हासिल की, तो बिल्कुल हम इसे मानते हैं। हालांकि पेट्रोल को निकले हुए जमीन से 300 साल अभी मुकम्मल नहीं हुए। पहला कुआं पेट्रोल का, तेल का 1748 में, ये 1752 में, 2 तरह मिलते हैं गूगल में, पेंसिल्वेनिया अमेरिकन स्टेट में निकला था। इससे पहले तेल नहीं था दुनिया में, किसी को पता। और आपके बुजुर्ग जो दावा करते हैं वो अर्श पढ़ लेते थे और लोहे महफूज पढ़ लेते थे, उन बेचारों ने भी नहीं पढ़ा कि जमीन के नीचे तेल है। ये भी घोरे नहीं तो हम दस है सर, ठीक है ना। ये एक्वायर्ड नॉलेज है। ये हदीसों में जो तेल मिलता है ना, वो जैतून के पौधे का तेल होता है या सरसों का तेल, उसी को खाने के लिए भी इस्तेमाल करते थे, उसी को दिया जलाने के लिए भी इस्तेमाल करते थे, ये वो वाला तेल होता था। तो सर ये एक्वायर्ड नॉलेज से पता चला। यूरेनियम, इसकी रेस जो है वो स्किन कैंसर काज करती है, ये हमें एक्वायर्ड नॉलेज से पता है, रिवील्ड से नहीं पता। बाकी रिवील्ड नॉलेज जो चीजें बताता है वो यानी तकदीर से रिलेटेड मामलात हैं, अल्लाह के ऊपर यकीन के मामलात हैं, अज़ाब बरज़ख है, फरिश्ते हैं, ये सारी की सारी चीजें वो हमें साइंस नहीं बता सकती, उसकी फील्ड ही नहीं है। ये याद रखें, साइंस का इल्म सिर्फ फिजिकल वर्ल्ड के साथ है, जो फिजिकल वर्ल्ड है, चाहे हमें नजर आ रहा हो या नहीं, जिसपे फिजिकल लॉज लगते हैं, इससे बाहर तो फरिश्ते कभी डिटेक्ट नहीं होंगे, वो इस फिजिकल वर्ल्ड की चीज नहीं है। वो हमें रिवील्ड नॉलेज से पता चलता है। दोनों नॉलेज में जो चीज आएगी ना, ये दोनों में से एक में वो इल्म होगा। अब सफर का महीना मनहूस है, तो अगर किसी गोरे ने ये साबित कर दिया एक्वायर्ड नॉलेज के जरिए, तो बताएं, गोरे तो नहीं मानेंगे। काली बिल्ली रास्ता काट दे, कोई गोरा इसको मनहूस मानेगा ही नहीं, वो कहेगा यार अकल काम करती है। इसी तरीके से जी, घर के मुंडेर पे कव्वा बोले तो मेहमान के आने की दलील है। जूती पे जूती चढ़ जाए, सफर की दलील है। सर मेरी आप चढ़ा लें, मैं तो सफर करता ही नहीं हूं, रोजाना चढ़ाओ। तो ये खाम खा लोगों ने चीजें बनाई हैं।
ان کا کوئی تعلق نہیں ہے کتاب و سنت کے ساتھ، نہ ریویلڈ نالج کے ساتھ، نہ ایکوائر۔ سفر کے بارے میں تو ایکسکلوسیولی حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے۔ اب مشکات میں بھی آپ کو مل جائے گی، اس کے کتاب الطب چیپٹر کے اندر، اس کے آگے ڈیٹیلز کے اندر آپ کو ملے گی کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے، نام لیا الو، منحوس نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا الو رات، وہ رات بھی بولے گا نا، رات جانور ہے نا سر، اور پھر وہ لوگ کہتے ہیں وہ دن کے وقت مرغی بول پڑے، مرغا بول پڑے تو نحوست ہے، رات کے وقت بول پڑے تو رات کو اس لیے بیچارہ بولتا ہے، اسے تو پتہ ہی نہیں دن رات کا فرق کیا، اب اتنی لائٹیں آپ نے جلائی ہوئی ہیں، جب تک رات رات ہوتی تھی اس وقت تک تو یہ اس طرح ہی ہمیں بنی ہوئی ہیں چیزیں۔ تو بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، الو منحوس نہیں ہے، سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے، کوئی ستارہ منحوس نہیں ہے۔ یعنی ستاروں کے بارے میں لوگوں کا علم ہے نا، اس حوالے سے وہ کہتے ہیں جی ستارے آج کل گردش میں ہیں، یہ وہ۔ سر یہ ستارے آپ کے لوگوں کے گردش میں ہوتے ہیں، بل گیٹ کا تو ستارہ کبھی گردش میں نہیں ہوا، وہ تو اوپر کا اوپر ہی جا رہا ہے جی۔ کاروبار میں بندش کر دی، سر دنیا کے سارے بزرگ، سارے تعویذات والے KFC کی بندش کروا کے بتائیں نا، جس کے آج سے 10 سال پہلے 66,000 آؤٹ لیٹس تھے پوری دنیا میں، تو آٹے سارے بزرگ سمیت امام کعبہ کا بھی بیٹھ جائے، ویٹیکن سٹی کا پاپ بیٹھ جائے، یروشلم کا یہودی پادری بیٹھ جائے، تبت کا لاما بیٹھ جائے، ہندوؤں کا کوئی پریسٹ بیٹھ جائے اور KFC کے 66,000 آؤٹ لیٹس بند کروا کے بتائے بندش کر سکتا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ ساری کی ساری جھوٹی باتیں مشہور کی ہوئی ہیں انہوں نے، ان کی کوئی اصلیت نہیں ہے۔ اور بخاری مسلم میں ایک بڑی حیرت انگیز حدیث ہے، ایک رات بارش ہوئی، صبح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کے بعد صحابہ سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ آج لوگوں نے 2 طرح سے صبح کی ہے۔ کچھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے کہا کہ یہ ستاروں کی گردش کی وجہ سے بارش ہوئی ہے، انہوں نے اپنے رب پر کفر کر کے صبح کی ہے، اور کچھ لوگ ہیں جنہوں نے کہا یہ اللہ نے بارش کی ہے، وہ اپنے رب پر ایمان لاتے ہوئے صبح کرنے والے ہیں۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، اگر کوئی شخص کسی نجومی کے پاس مستقبل کا حال پتہ کروانے کے لیے گیا، 40 دن تک اللہ تعالیٰ اس کی نماز قبول نہیں کرے گا۔ ان چیزوں کا کوئی کنسیپٹ نہیں، اور آج تو سائنس نے کھول کے ساری باتیں بیان کر دی ہیں۔ میں اکثر کہتا ہوں، یہ کہتے ہیں مستقبل کا حال جانتے ہیں، دلوں کا حال جانتے ہیں، سر یہ تو پرانی باتیں ہیں، انجینئر صاحب کی پیدائش سے پہلے کی، اب تو نیا ورژن آ گیا۔ ہم یہ کہتے ہیں، ہم اپنی میکینیکل انجینئرنگ کا میں فارمولہ لکھ کے، مشین ڈیزائن کا، جس میں کچھ لیٹن کے ورڈز ہوں گے، کچھ جو ہے وہ گریک کے ہوں گے، وہ جو فارمولہ میں لکھ کے دوں نا، آپ کا کوئی بزرگ، کوئی جادوگر، کوئی نجومی وہ دیکھ کے صرف پڑھ کے بتا دے، سمجھنے کا تو کیا ہی نہیں رہے سارے، وہ تو پتہ ہی نہیں لگنا لکھا کیوں ہے، صرف ہے دسو کہ اے لکھے ہے، اس کے یہ نہیں کہہ رہے فارمولہ کس چیز کا، نا وہ تو تسی کر ہی نہیں سکتے۔ اور یہاں کیا کہتے ہیں، وہ جی سجے پاسے سلام پھیرے سارے حافظ ہو گئے، کھبے پاسے پھیرے سارے ناظرہ ہو گئے۔ یہ جن لوگوں کے بارے میں دعویٰ کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں ان کی نمازیں سنیں، ان کو خود نہیں نماز اور قرآن تجوید کے ساتھ آتا، عین اور الف کا فرق نہیں کر سکتے، تا سین سواد کا فرق نہیں کر سکتے، ہا اور ہا کا فرق نہیں کر سکتے۔ تو اس قسم کی انہوں نے باتیں مشہور کی ہوئی ہیں۔ کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا، سارے اللہ کے مہینے ہیں، اور اسلام میں اچھا یہ مشہور ویسے کیوں ہوا آپ کو پتا ہے اس کے پیچھے ریزن؟ سر یہ انجینئرنگ تو پھر ہم نہیں کرنی ہے نا۔ اصل میں سفر کے مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے تھے، اور ربیع الاول میں آپ دنیا سے رحلت کر گئے۔ بخاری مسلم میں آتا ہے منڈے کے دن، تاریخ نہیں ہے، اور میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ ہے، میں نے بخاری مسلم سے ثابت کیا کہ 12 ربیع الاول یوم وفات نہیں ہے، یوم پیدائش تو آیا ہے دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4 نمبر۔ محمد بن اسحاق امام المغازی انس بن مالک کے شاگرد کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام 12 ربیع الاول کو پیر کے دن بالکل صبح کے وقت عام الفیل یعنی ہاتھیوں والے سال، جس سال ابرہ ہلاک ہوا تھا، آپ پیدا ہوئے۔ وفات بخاری مسلم سے میں نے ثابت کیا ہے کہ نبی علیہ السلام کی منڈے کو ہوئی ہے، اور 12 ربیع الاول کو نہیں ہوئی ہے۔ وہ میرا یوٹیوب پہ آپ کلپ دیکھ لیں، کیونکہ آپ نے جو آخری حج کیا ہے وہ تو اس حج میں 9 ذوالحجہ جمعے کے دن آئی تھی، اور وفات آپ کی ہوئی ہے پیر کے دن۔ یہ دونوں حدیثیں بخاری مسلم میں، تو 9 ذوالحجہ سے لے کے ربیع الاول کے مہینے تک، بیچ کے تینوں مہینے 30 کے رکھ لیں، 2 29 1 30 یا 2 30 1 29 یا تینوں 29 کے رکھ لیں۔ 12 ربیع الاول کو منڈے آتی نہیں ہے، ایسا ہونی انجینئرنگ، یہ پڑھا لکھا بندہ کر سکتا ہے۔ اور میری یہ تحقیق جب لوگوں تک پہنچی ہے نا،
تو سارے لوگوں کو پریشانیاں لگی. اس بیل عزیز صاحب نے تو اپنی کتاب سے ہی وہ نکال کے نام لکھ دیا, نبی علیہ السلام ربیع الاول کے مہینے میں منڈے کے دن فوت ہوئے, 12 ربیع الاول نکال ہی دیا. یہ اس زمانے کی بات ہے جب میں بریلوی تھا, میں نے یہ تحقیق چھاپی تھی. ہمارا ریسرچ نمبر 12 ہے sunnatpak.com پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. میں نے اس میں پورے, بلکہ میں نے ایک سوچا ہے, ایک تیاری کریں جی غلام محی الدین آپ بھائی, جس نے ہم نے محرم پہ مجلس 28 کی ہے نا, اس ربیع الاول میں ایک صرف ربیع الاول کے اوپر مجلس ہونی چاہیے, جس میں سارے ٹوٹکے ربیع الاول میلاد شریف سے ریلیٹڈ جتنے اس میں چھوٹے چھوٹے عقیدے, حیات النبی, یہ ساری چیزیں نا ایک انٹلیکچوئل ترتیب سے لوگوں سے نا واٹس ایپ پہ نا فیڈ بیک لیں, تو ہم ایک اسپیشل مجلس ربیع الاول کے اوپر کریں انشاءاللہ تعالی. اس میں یہ ساری باتیں میں ایک جگہ کور کر دوں گا, جیسے محرم کی ایک جگہ کور کرتی ہیں. ویسے تو کلپ آپ لکھیں تو 12 ربیع الاول یوم وفات, تو وہ انشاءاللہ تعالی کھل جائے گا. تو یہ بالکل جی سفر کے بارے میں جھوٹا دعویٰ ہے, اور انشاءاللہ ہم یہ کلپ بھی بنا کے چڑھا دیں گے.